तमन्ना है कि मेरी जुबां पर तेरा बुरहाल रहे। तमन्ना है कि दुनिया में कुछ काम कर जाए, अगर कुछ हो सके तो खिदमत इस्लाम कर जाए। मुसलमान कुरान देने वे आओ, ये कुरान दा सदका आया बहारा, करामे खुदा नू जिनासी ने लाया, नबी रात रब ने लवाया मदारा। ये कुरान दे हर सिपारे तू सदके, होया जै जै नाजिल को प्यारे को सदके, ये कुरान दे विच दिसे हक ते बातिल, इसे विच दिसी जन मनाते हजारा। इसे की ते मदनी ने तकलीफ हटाया, इसे की ते मक्के को ठोका लदाया, मुताइब शहर विच हबीबे खुदा दे लहू नाल रंगीन होया दीवारा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मद व अला आल सय्यदना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लम व सल्ली अलैहि। सब हजरात दरूसरी प्रोचा इबादत मोहतरम व मुकरम मुअज्जज सामईन हजरात दोस्तों बुजुर्गों, बरकतों रहमतों वाला महीना आखिरी मरहले च है, चंद दीवार बाकी हैं, फिर बड़ा नहीं नसीब चीजें जानना चाहिए। दुआ करो अल्लाह तला सदुते करम फरमावे और ये महीना सादे गुरु राजी की के पीछे सदा शिकायत अमल करे। माजी किताबें मिल पे जिले रमजान का महीना खत्म थीजे तो पहले हुनूर किधर रो देते मेरे हाजी हुजूर सिपुटन रमजान का महीना मेरी उम्मत को किया हमें, मेरी उम्मत ने क्या सलूक दुआ करो पर सदा अच्छा ही बयान करे, अगर ना हालात पर सामने कल मैं सफर की गए जरा बखेरा प्रवाह खत्म कुरान का बस अल्लाह का फरमा जी हालत था सफर पुलिस जगह जगह शहीद खर्च से जोगे से ट्रैक्टर खड़ा कर रहे उधर टेबले खड़ा चलता कहना खड़ा उसे लगा हो जाना पुलिस ने 40,000 रुपये माना पुत्र कुछ छिटे बदल रहा करो अल्लाह तला को अच्छी हुकूमत अल्लाह पैदा फरमावे, गरीब गरीब वाला तर्स करे रमजान तर्स करे और रमजान का हजार कहे लुट पुट लगी हुई है। अगे लोग रमजान का हजार करे जाए बुढ़े बच्चे का हजार करे जाए बुजुर्ग का हजार हो सके दुआ करो अल्लाह तला सब सको देखे जी सब ठीक से बोले कम को बचा ले और माशाल्लाह हो रमजान का बिना बिल्कुल आखिरी मराए लेके खत्म कुरान शुरू थी गए कहना पंजवीं की रात कहना छवी की रात कहना छवी रात सतरवीं की रात और जिथे वे ना माशाला चंद बच्चे होने मालका चाह भी दिन चंद बच्चे सब लोग कोई पास परवाह लग चुके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया पांच बंदे अल्लाह के नबी फरमाए जहन्नम पकड़ बजाय किताब दरे अहकाम कुरान किताब नकल है सही फरमाए पांच बंदे अल्लाह उन्हें कुछ जहन्नम में छटे थी। एक तरफ कुरान को नहीं मने दा जिमें काफी लोग नहीं मने थे वो कुरान का इनकार कर रमा जरा कुरान को नहीं मने दा अल्लाह तला को भी जहन्नम में छटे और दूसरा बंदा
قرآن کو منے گا تو ہے لیکن پڑھتا نہیں، جی آج کل دے مسلمان قرآن کو منے گا لیکن پڑھتے نہیں، اولاد کو پڑھے دے نہیں، خرچ انگلش دے کرے سن، سکون دے کرے سن، بنا چاہے کرے سن، لیکن قرآن والے پاس توجہ ہی کہہ نہیں پاتا، توجہ ہی کہہ تو فرمایا جہاں بندہ قرآن کو منے دے تے قرآن کو پڑھتا نہیں، یہ آج کل سب مسلمان قرآن کو ڈیڈ نہیں سے مرتا، قرآن کی تلاوت کو لوگ مارو تلاوی کو لوگ مارو سے بدے قرآن سن کو لوگ مارو سے بدے، پر میں یہ جا بندہ بھی اللہ کو جہنم میں چاہیے، تیسرا بندہ اللہ دے نبی نے فرمایا قرآن کو منے دا بھی ہے پڑھتا بھی ہے لیکن قرآن کو سمجھتا بھی نہ، اندر مطلب سمجھتے نہ کوشش کرتے نہ اندر معنی سمجھتے نہ اندر احکامات سمجھتے، بس دنیا کی دوڑ ہے، دنیا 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 پیسہ کما رہے، رات کی فکر ہے ہوٹل میں بیٹھے پیا، رات کی دنیا کی کمائی کا فکر ہے، رات نہیں بیٹھے پیا دنیا واسطے، لیکن قرآن واسطے میرا نہیں کرے گا جو قرآن کے مفہوم کو سمجھا، قرآن کے احکام آپ کو سمجھا، پر میں نے یہ لاپرواہی کی ہے اللہ دے نبی، پر میں اللہ تعالیٰ کو کوئی تیری پرواہ کہنی خدا کی کوئی جہنم میں شادی کیا، چوتھا بندہ اللہ دے نبی نے فرمایا قرآن کو منے گا بھی ہے پڑھتا بھی ہے سمجھتا بھی ہے لیکن عمل نہیں کرے گا، سمجھ ہے بھائی جو قرآن نے آگے سود حرام ہے لیکن پلیت نام مراد سود کو امر نہیں کرے گا، جو سود حرام ہے نبی اسی فرمایا سود کھاتے نہ پتے، جو قرآن کو منیتا بھی ہے سمجھتا بھی ہے لیکن عمل نہیں کرے گا، قرآن دے شرک حرام ہے، شرک نہ کر، میں جو شرک بلا فقط ہر من لا علیہ الجنہ، قرآن بار بار اعلان کھڑا کرتے جڑا بندہ شرک کرے تھی اللہ فرمائے جہنم کے بغیر ہوں گا چارا کہہ نہیں پتا، سمجھ لے قرآن کو پڑھ دے، سمجھ بھی ہے بجوا حرام ہے، تاج کھیل حرام ہے، تیل حق کھاؤ حرام ہے، لیکن ملا بھی بےمان عمل نہیں کرے گا، دنیا کے حق بھی پیٹی کھڑے، زکات خالی کھڑے، روزے پیٹی کھڑے، سمجھتا ہے جو قرآن کا حکم ہے کٹ بارے کو شام، اگر کوئی تندرست بندہ ہے صحت مند بندہ ہے روزہ فر کے کھڑتا پڑھتا ہے سمجھتا ہے قرآن کو لیکن عمل نہیں کرے گا، سگریٹ کی خاطر روزہ چھوڑ لیتے، نسوار کی خاطر روزہ چھوڑ لیتے، تو فرمایا جے قرآن کو سمجھا بھی ہے عمل نہیں کیتا، فرمایا یہ بندہ بھی جہنم میں جو پنج بندے نبی کی گر کے فرمائے، دعا کرو اللہ تعالیٰ تو کو سب نے پنجے کو بچا لے، اللہ تعالیٰ قرآن المحبت عطا فرما، اور تو قرآن کو سمجھ نہیں کوئی شے کہ دینی مدد سے کوئی شے کہ نہیں، اگر جہالت ہے جہالت اجری بچے ہیں، قرآن کیا ہے قرآن کیا ہے، کتنی انگریزی کو اہمیت دے انگلش کو اہمیت دے، کتنی اللہ دے قرآن کو اہمیت کہیں، نبی کی حدیث کی اہمیت کہیں، حضور کی بات حالانکہ نبی فرمائے لن تدلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنت رسوله، اللہ دے پاک پیغمبر فرمین کائنات دے لوگوں او بندہ کرے گمراہ نہ تھی، جڑا بندہ اللہ دی کتاب نال دل چلاوے تے میں محمد دے فرمان حدیث نال دل چلاوے، یہ بندے کرے گی گمراہ کی، مذہب بھی قرآن چاہیے، ان کی شادی بھی قرآن چاہیے، کوئی مسلمانوں قرآن بلند کرے قرآن بلند کرے، اللہ دے نبی فرمائے قرآن نہ انسان بن دیے، قرآن انسان کو عظیم بنے دے، حکمت والا بنے دے، اونچا کرے دے، ابو جہل کوئی نہیں پوچھتا مالکا، نبی دا چاچا رشتے دار ہے کوئی نہیں پوچھتا، مکے دا چودھری ہا مکے دا سردار ہا مکے دا حاکم ہا تمندار ہا دولت مند ہا مکے دا نواز آدمی ہا، لیکن کوئی نہیں پوچھتا مالکا، ابو لہب
سولے مرے دا سولے بدو سولے مرے دا جلے جڑیا جویں باہ دے سولے نکلدے جویں حسن دے سولے نکلدے لیکن کوئی نہیں پوچھتا بلکہ قرآن نے اگے تبت یدا ابی لہب و تب ما اغنا عنہ مالہ و ما کسب اللہ دا قرآن دے ابو لہب تباہ جہنم دیسی باب سردی اللہ اللہ باوی تو سکل دا سونا بھی تو نہیں باوی تو اب جناب لگ اب دی کار وجود سولے مرے دا اللہ اللہ اج ابو لا پوجا بھی کوئی نہیں کتبا کو کوئی نہیں پوجا اگر کوئی پوجا تا کالے فلال کو پوچھتے مر گا کالے فلال کیوں تو قرآن کو منتی اور قرآن کو سیدھ ڈال رہا ہے اللہ اللہ بلکہ اللہ دے پاک پیغمبر فرمایا بلال کر دی چھت تے چڑھ تے اذان دے میں محمد سن دا اللہ اللہ قرآن دی وجہ نال اللہ نے بلال کو عزم تا عطا کیتا بلال کعبے دی چھت تے چڑھ کے اذان کھانے دے مکے والے لوگ دے دیکھن سن دے کھڑے نے اللہ اللہ معلوم تھی دے مر گا اگر تو کو سب شان ملنے عظمت ملنی ہے تو اپنا اللہ دے قرآن نال ملنی فرمائے آگتا ایک مسئلہ کتنا شان ہے لوگ نزدیک ہوئے ٹوٹو ہو جائیں لیکن میں اللہ دیکھتا بڑا شان ہے اللہ نے نبی فرمائے جلے کیا مدا میدان ہو سی اللہ سی آپ حافظ قرآن جی میں تلاوت قرآن پڑھتا ہمیں اج میں اللہ دے سامنے ساری کائنات دے سامنے قرآن کو پڑھ ابھی نے وقت اقرا برتگے ورتل کما کروٹا تو رتلو بھی دنیا جیویں دنیا میں تراوی قرآن چاہ چاہ کے پڑھتا میں مقتدی سن دیا نے اللہ دے دیکھ میں اٹھا میرے کو شان عطا کیتا بڑے بڑے ملا والے بڑے بڑے فیکٹ والے بڑے بڑے چودھری تے بڑے بڑے سردار اور تیرے پٹو کردان تے تو اگو کھل کے اللہ دا قرآن سنتا شان حافظ مان کا سکھ بوئی دا مان کا نہ کو قریشی نہ کو خان خان نہیں آسے رہو گیا یہ کیوں کہنا رہے موجی تا پتو کہنا رہے یہی تو بچو میں ترابہ پڑا بابری تا پتے بچو در خان جو بھی یہ تا بچو میں پڑا نہیں اللہ فرمائے اللہ اللہ انہیں سیرت قرآن تاہیں میرے والے کروں تاہیں بیٹی والے کروں تاہیں افسر کروں تاہیں ایمیٹے کروں تاہیں ان پی اے کروں تاہیں وزیر کروں تاہیں صدر کروں اللہ سے فرمائے میں یہ شان کچھ چل رہا یہ ان مسلے پہ کھلتی تو پٹو کھانا اور اطلاع کریے تھے جی میں یہ پڑھے تو اوے پڑھنے اوے رکوع کرنے اوے اگر تھوڑا جا کا پٹا سی اللہ جی پر میں کیا نماز میں تیرے منہ سے مانگ اب میں نے پٹو کھل بھاوے قوم کا جیلا بھی ہے بھاوے قوم کا دل کھانے بھاوے موچیے فرمائے قرآن نے شان دی چلا بھاوے جی دنیا کے تراوی قرآن پڑھتا ہوئے تو بڑے بڑے ملن لوگ تیرے پٹو کر دیا ہم آج ساری کائنات کے سامنے قرآن پر میں خود خدا تیرا قرآن کتنا شان بھائی اپنی اولاد کو قرآن کا حافظ بنا شان دیکھی شان والے نبی سی فرمائے جنہیں کیا مدد لو سی اللہ فرمائے سی کل میں سنبھال لینا ہوتا ہے یوم القیامہ قرآن دے حافظ دے بارے دین کو نورانی تاج پواؤ نورانی تاج ایکو گولڈ میڈل پواؤ یہ دنیا کو جناب لا سرکاری کالج یونیورسٹی گورنر ہوں دے آگے تمغے لیں دے تمغے ایران تقسیم کریں دے اللہ فرمیشی ورد ہے قرآن دا حافظ میں اپنے بچے کو اللہ فرمیشی کو تمغا میں خود اللہ سے تیرے کالج میں آؤں میں پوڑا سکو تاج نبی سی بڑے سو آسر من سوری سم سے وہ تاج دی تمک دے نا شری دی تمک کو لبی جاتا ہوں تجر لے حافظ قرآن دے والے دے نا سے بڑیاں چمکا تے بڑیاں دمکا لگیاں ہوں سے کئی لوگ دے کہ حسن کرے سے پتہ نہیں کیری جماعت پیان دیئے کوئی نبی ہے جی جماعت پیان دیئے یا کوئی فرشتہ دی جماعت پیان دیئے یا کوئی صحابہ دی جماعت پیان دیئے اوال جی کوئی نہ اے نبی ہے دی جماعت کہنی ہے فرشتہ دی جماعت کہنی ہے اللہ اللہ ولی ہے دی جماعت کہنی ہے تابعین
جماعت کہنی ہے، وہ جماعت ہے جن اپنے بال گجراب دنیا کے کام کو چھوڑ کے قرآن کا حافظ بنایا ہے. حافظ تو بھی ساتھ میں سی، حافظ کے بال گہر کو بھی ساتھ میں میں جی بیٹا کہنا سونے نبی نے گاری نبی سچے گا نبی اللہ اللہ صحابہ قرآن دے حافظ مرتا، کوئی صحابی قرآن دے بغیر نہ مرتا. ابو بکر صدیق قرآن دے حافظ، عمر فاروق قرآن دے حافظ، عثمان غنی آپ دے حالت ہر رات قرآن دا ختم کرے اور بھی کو قرآن دا ختم حضرت امیر دین دے قرآن دے مرتا. قرآن والے پاسے میں نے سے مرکا مجھے سے بس دعا کر دعا حالات خراب ہیں، حالات کیوں نہ خراب کیے تیرے، کیوں نہ پیے تیرے حالات، جڑے حالات میرے صحیح تھی میں تیری وجہ کروں روتا تھا کتنے ہی کہنی کری پڑھا تھا کہنی قرآن کو سینا کھاتی من چکی من نام مرادہ سے کو حیا دیا ہے. اللہ اللہ صحابہ قرآن کے حافظ اور علی حیدر کلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے اتنا حافظ نام کی کرامت ہے اتنے گھوڑتے میں پیٹ رکھنا تے قرآن پڑھے نا تو جے نکاح تے پیٹ نہ پوچھا قرآن صاحب ختم کرے اگر لوگ قرآن پڑھتے جس نے اللہ کے ولی ہے قرآن کی خدمت کرتے. حضرت جلال الدین بخاری احمد اللہ اپنے دور کتاب اٹھاؤ ملفوظ آتے جلالی چار ہزار طالب علم اللہ کا قرآن پڑھتا تھا. قرآن محبت ایسا کچھ دنیا نال سکے نال شرابے نال جس نال دولت نال پیار ہے بھیا دولت جلے قبر وچ نہ اللہ فرمیندے کو نام بنا کے میں تے کو چنگ وے تاں دولت نبی کی پتہ جلے میں نام بن کے تو چنگ مرے جی نا اللہ اللہ تے تو اوپر دے کرے شی وکیلی انا کل لوگا انا مال ہوتا میں پرتی تو کلا بھی میں وہ تیرا خزانہ تھا جڑا غریب دے کولوں چھپا کے رکھے نہ ہوے وہ تیرا مال تھا نہ مرادا بھوگے مکا کے جگہ دیا مار کے چلا رہے اج پٹو دے تک رہی نہیں. اللہ اللہ گنجا سانپ بن کے نبی گرم نگ مرے سی ان بندے کو ستر کر زمین کے اندر بندہ چلے مال دی دوڑ اتنا بھاری مار تھا دعا کی چکے وہ مال دے رہے یہ مال کوئی عظمت گہری مار تھا. اگر مالک عظمت ہو گیا تو قانون کو مل بنے ہا مالکا بڑے بڑے خزانے دا مالکا ادھر جانور چابیاں چا کے ٹول دیا کتنی خزانے دا مالکا لتن بل حسبت لکوا اذ قال له قومه لا تفرا ان اللہ لا يحب الفارحین. بڑے خزانے دا مالکا بڑیاں بڑیاں چابیاں بال تین ادارہ جناب لوٹنا چابیاں چا کے ٹو بڑے خزانے دا مالکا لیکن جڑے اللہ پاک نے پکڑے مالکا اللہ معاف فرماوے رب نے پکڑے رب نے زمین کھسا دیتا مال بھی اللہ نے زمین سر دیتا دولت زمین سر دیتی اللہ نے کو تباہ کر دیتا بلکہ اللہ نے نبی فرمائے قیامت تک میں زمین جسیدہ رکھے مارتا نہ حکومت کا عظمت مرکا عظمت قرآن نہ نبی کی شریعت نال مرکا حکومت کوئی عظمت کہنی بادشاہ بنے کوئی عظمت کہنی وزارت کوئی عظمت کہنی اگر عظمت ہو گیا اللہ اللہ نمرود کرے تباہ نہ چلیا وہ بھی خدا ہی دعوے کرے گا مال اللہ زیادہ دیتا دور دیتا ہجی جنا کل مال دولت نہ پھڑ دے پھڑ دے غریب کو کچھ سمجھتے ہی کہنی مار کتے نے کدا نہیں سمجھتے اصل بس ملک ہی سارے واسطے ہر شہ سارے واسطے تھوڑ دن تھوڑ دن اللہ اللہ وہ سارے سلام کہنا قانون دے خزان بڑا لا تبرا ہوئے پاگل کا پتا آکل نہ کر آکل نہ کر خدا کو دولت مار کر کو اللہ کو پتا نہیں کہیں لا جو ہے بول پا رہے آج بھی دولت مار کر اور جی میرے کو بادشاہ دس دس گڑیاں ہیں پنجاروں ہیں ایسی کارا ہے وہ پد نصیب کو اکٹھا کرو کوئی کو مسیح وہ نہیں نصیب کہ اللہ اللہ خدا دل سے آؤ خدا ناراض ہے تم مجھے سمجھے دولت کے کارے نال خوشی ہے نہیں نہیں کوئی شاید کہ نہیں یہ میں سمجھے خدا ناراض ہے اور مثال مشہور ہے نا
سردار کھولے تے سوارا نوکر سلا پیدا لیتا پیا رسل آدان تو یہ نوکر کسی میں اللہ کی نماز تا پڑھ گیا کہ آپ پڑھ گئے جلدی آمی دے نہ پڑھا بھی من کھولا سردار کھولے کرتے پارو کھڑے کیا نوکر رسل اللہ کی نماز پڑھی نماز پڑھن دے بعد بولی شیم نے در شروع کر لیتا اور نوکر بہ گیا پارو مالک حق نہ کھڑا مارے بھائی نام مرادا کو بچی کھڑے تکو کون تک بچی کھڑے مسیطے پی دیا میں سویل اندار کھڑا کیا انہوں نے جیرا خدا سے کو بار اوپن کی کھلو میں بند باہر ہمان مطلب سمجھو جنہیں کل دولت مال کوٹین مربین مگلے ہیں بے شک مگلے بنا لیکن جیز طریقے حل بنا حضرت حکیم ابن حسام رضی اللہ ہوتا نبی دا صحابی حضرت بی بی خدیہ دا پھڑی جا مارکا حکیم ابن حسام اللہ نے وہ جوان ہے جنہیں نبی علیہ السلام سے بی بی خدیجہ شیر بھی تارے پر کافر نے بند کر دیتا تو کھاوان پر نہ دیو کہ بھی تارا لکا دے پیدا مجھے پہنچا ہم دا حدود کی حکمت حکیم بن حسام ملک شام جو نے محل بڑھایا اون وقت 60 لاکھ درہم دا بڑا سر بن گیا آج کروڑے جدا دے مارا 2 سال دے بعد بولی لگ گئی 80 لاکھ دی حکیم ابن حضام اگر بیٹے تو 7 لاکھ درہم خرچ کیتے 2 سال کے بعد 80 لاکھ درہم دینے ہیں اللہ اللہ پر میں نہیں میں کنی بھی چاہتا بلکہ میں ہی کل بھی زیادہ دگنا بنا پا دوسرا اللہ اللہ کہیں بول لی تھی کہیں کہیں بول لی تھی امیر معاویہ نے 7 لاکھ پہ خرید کر گیندا لو گئے انتظام تو 80 لاکھ ملتا تو امیر معاویہ کو 7 لاکھ لکھے تو نفج رہ گئے تو کھاتے تھے پر میں نے کھاتے کہنی آپ نے وہ 7 لاکھ درہم شام تک گھر نہ رکھا سارا ٹکڑا پہ تقسیم کر دیا بول دسو امیر معاویہ کھاتے بیٹھے یا میں کھاتے بیٹھا نفج کون ہے مارے اللہ کا صحابہ دے بھی بڑے بڑے مکان ہیں دولت مند حضرت عثمان اتنا خنی ہم آج تک کوئی نواب مجھے تیجے حصے کو بھی نہیں مل سکتا اتنا خلی آدم نے خلی آگے لیکن کہا جیز طریقہ آمد کیا آمد کہا جیز طریقہ آمد اچھ کرے جیز طریقہ ہی لوگے دے غریبے دے جناب اللہ خون چوس چوس کے گوٹھیاں تے کارا بڑے کھڑے اللہ اللہ یہ گوٹھا تے کارا اللہ کی قسم نبی دبئی دا سبب بن بڑھ کر اس وقت میں بیان کرم حکومت جناب اللہ میں رمنا کوئی کامیابی کہنی ادلال قرآن مد کہنی نمرود ودا بادشاہ خدای دعوی کردیتا اکھ لگا میں تورا خدا ہاں میں تورا جناب اللہ مشکل خوشا ہاں اچھا اللہ پرور تیزا مقابلہ شروع کر دیتی اللہ سی فرمائے سوال گئے لنگلا مچھل اللہ نے کہا نکلی پھر آب چھو پھر اتالی صاحب تک اپنے آپ کو نوکری کھلنے مرنا خود بھی کھلنے مرنا خدا نے کٹوا کٹوا کے رب نے سزا کر عزت اگر ہے دادا دے قرآن کے بارے قرآن نوشین اللہ ایک صحابی ہے حضرت عبداللہ ابن مکتوم اکھا کو نبی نہا قرآن دا حافظہ جنہیں حضور سے باہر بنینا تحارت دے بنینا ان نبی نے کو مدینہ دا امام بھی پڑا بنینا مدینہ دا گورنر بھی پڑا بنینا قرآن دا حضرت ہے دن کے دنیا دارے کو کوئی پتہ کہنی قرآن والی شان کیا ہے دارے کی شان کیا ہے لیکن اللہ نے عزیز کا شان ہے ہمارے کا یہ دنوں دے دھر کے تھا لیکن کوئی مسئلہ کہنی پریشانہ آجا بن ملکہ خاص کر حق والے تھے قرآن والے تھے پریشانہ آجا بن یہ لوگ دولت نشر جا کے کھول بدن اپنی اوقات کو لیکن جو خدا اوقات جا دی ہو جائے اللہ معاف رب جن دے حالات دیتے کرو ملکہ اللہ سی فرمائے فرسیرو پھر اللہ سے زمینے چلو دیکھو تو صحیح ہم فیرون کو دیکھو ملکہ جرا خود ہی دعوے کی جب رب نے ایک چمبری کی جرا اندر اگر لگا کالو آمننا پھر پہ ہارون وہ میری توبہ وہ میری توبہ میں موسیٰ سے ہارون رب سے میں ایمان کے لنا اللہ سے میں ہون پہ آگی اللہ اللہ زلیرہ کتنی ہزارہ بچے در سبا کر دی جن آج میں خدا گر گر کے جنی گروہ کی سام کی اس وقت میرا دوست سمجھ لگا اترائے نہ کر مال پہ تکبر نہ کتا کر جو میں ذمہ دار ہوں میرے کو اتنی ملکیت ہے کھانا میری سن دے جناب لائش بھی میری سن دے وزیر میری سن دے ہر بندہ میری سن دے کہ غریب کیا کرے سن
غریب دے پہا نکل پیو خدا فرمے دے میں تباہ کر دیتا. اس وقت خیال کیتا کرو تو خیر میں بیان نہیں کرے ہم میرا سونا نبی ہے خدا سبحان صحابہ سب نے سب قرآن دے حافظ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نو قرآن دے حافظ حضرت علی اے دیوارا بھی حضرت علی دن آپ کی شہادت ہے کہ اکوی رمضان اللہ اللہ اور صبح کی نماز واسطے آندے پہ ہم آپ کی عادت کے گھروں نکلے نہ مہینہ بھی رمضان شریف تک بولو سبحان شہری قاضی ہوئی ہے شہری کہا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نو آپ آندے پھر مسجد والے پاسے عمر خلیفۃ المسلمین نماز پڑھے دا حضرت علی دی عادت ہے جنہیں گھروں نکلا فرمایا الصلات الصلات لوگو نماز آپ علی سے وہ فکر اللہ کی نماز دا ہونا اجا نماز دا فکر کیا نہیں مت اجا دونوں دا فکر ہے کوٹھے دا فکر ہے اولاد دا فکر ہے نماز دا فکر کیا نہیں نماز میں حضرت علی رضی اللہ تعالی کون جوانے مار کا اللہ اللہ قربان جوا ابو طالب دا پتر مرکا ابو طالب دے چار بیٹا ہن مرکا ایک دنا طالب بیٹنا عظیم بیٹنا جعفر بیٹنا علی رضی اللہ تعالی ہن ایک چار بیٹے ہن طالب تو خدا اسلام نصیب نہ کیا اور تب کو بڑی موت کی سوچ ہو گیا باقی اللہ نے اسلام نصیب کر دیتا خدا سبحانہ ہر طریق میں چھوٹے ہر مرکا جن حضور نے نبوت اعلان کی تھے بعد کتاب علی اتنا بھی چھ سالوں تک کئی نے اٹھ سال لکھے کئی نے دس سال لکھے حضور علیہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے جلے نبوت کا اعلان کی تھا علی کو فرمایا علی تو میں کوئی نبی منے نہیں کلمہ پڑھ دی کیونکہ یا رسول اللہ پڑھتا تھا ہاں بھلا اپنے والدین کو مشورہ کر کے نام پوچھ کے نام بھلا اس کے بعد بچا خال ہمارا بڑے سا نبی سے میں چلو بج میں اپنے والدین کو خود کے مشورہ کر گئے کہ میں اللہ کا نبی ہاں میں اللہ کا رسول ہاں میرا کلمہ پڑھ کے ہر سلیم کی فرمت میں کیوں پر بن کے مشورہ کیتا ابو طالب نے فرمایا تیری اپنی مرضی بیٹا نہ کہ نبی کو تیری مرضی نہ میں تیری اپنی مرضی ہے لیکن علی کی فرمائے میں آ کے سنے محمد کا کلمہ شریف پڑھ گیا انہیں بعد تین سال تیار سال تک بارہا نبی کا کلمہ پڑھے کئی لوگ قدم جو سب تو پہلے سید علی نے کلمہ پڑھے نہیں نہیں سب تو پہلے کلمہ ابو بکر صدیق نے پڑھا جب نبی نے فرمان کی تو اعلان کی دے لوگوں نے پتھر مارے نبی سے مولے ابو بکر صدیق اللہ اللہ نبی نے یہاں سے دعوت کی تھی کوئی دلیل ہے مولے ملک شام تو واپس آیا حضرت ابو بکر تلاوت کر کے آیا نبی فرمایا ابو بکر اجل تلا بتا پوچھی وہ ملک شام جا خواب بھی تھی اجن تو میرے جنا پوچھا بھائی ابھی باہ جگہ جا رسول اللہ کی کلمہ پڑھ رہا سب تو پہلے کلمہ ابو بکر صدیق نے پڑھی اور بی بی بھی تو حضرت خدیجہ نے بولا سبحان اللہ خدیجہ نے کلمہ پڑھے حضور علیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بھائی آئیے حضور نے کہا حال حوال لکھتے سارا کچھ جب ملونی جب ملونی نبی بھلو کو سردی لگتی پی ہے کمبل اوڑو سوال اوڑو میں کو گواؤ میں محمد کو سردی لگیے بی بی نے جناب لا کمبل اوڑی حضور کو گٹر لے گئے حضور نے سارا حال حوال لکھتے اللہ اللہ ورکہ بن نوفق البھر گئے کیوے بات ہے انہوں نے میرے کو معلوم تھے دے جب اللہ نے وعدہ کیا تھا جو آخری محمد پیغمبر دے تھا معلوم تھے دے اللہ نے تیرے شوہر کو تک رب نے نبوۃ الرسال سوال کیا تو بھی خضر علی کلمہ پڑھے مارکا اور آپ کا غلام حضرت زید بن حارث حکم بدل دلا انہیں بھی کلمہ پڑھے سب تو پہلے کلمہ پڑھ والے یہ چار بندے ہیں مارکا ابو بکر صدیق حضرت خضر کبرا حضرت زید بن حارث اور حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہم اللہ تعالی تھیوے انہوں نے سب تو پہلے کلمہ پڑھے لیکن میں ہر گال یاد رکھے تو انہوں نے کہیں کا کمال کہنی کمال اگر ملتے تو ابو بکر صدیق کا کیونکہ علی سی خود پلتا نبی دیکھا نبی نے تربیت کی تھی ماشاء اللہ اچھے بندے پھر خیال کے سمجھے دا ایک مہینہ ہے ایک روپیہ خر کرے تو اللہ ستر کا سواب عطا کر دے ایک رکعت پڑھ تو اللہ ستر رکعت کا سواب مہربانی کرے مسجد خدمت کرو اللہ رزق کے جوڑے جوڑے اللہ فرق عطا کر دے پر پتنے کے مہینہ نصیب تھی وے کہ نہ تھی وے اج بھری مت سمجھو خیر میرے دوست بزرگوں
علی سی نبی سید کورنان دا پردا مرکا تربیت نبی سی کی دی کھانا نبی دے کلو کھمدا اللہ اللہ رانا نبی سی دے کھانا جرا نبی دے کول پردا پے کرے کلمہ پڑھیا کوئی کری تعجب دی گال کہندی اللہ اللہ جو نبی دے گھر جراندا نبی سی کو ہر وقت دے دا جو ہمارا کا ایدا کلمہ پڑھنا کوئی تعجب دی گال کہندی بیوی نے کلمہ پڑھیا اپنے خاوند آ کے من جی دا اے بھی کوئی تعجب دی گال کہندی غلام دے لوک نے کلمہ پڑھیا آقا دا حکم مننا پوندے اے بھی کوئی تعجب دی بات کہندی اوے مسلمان تعجب دی بات اے ابو بکر صدیق 36 سال دا تاجرا ملک جناب دا مکے دا تاجرا اللہ نبی دے جناب دا ریشم دا کپڑا موجود دا 38 سال دا میرے سونے نبی نے کلمہ پیش کیتے ابو بکر نے محمد دا کلمہ پڑھ تو کمال ابو بکر صدیق دا مرکا ایندا کوئی رشتہ نہیں کوئی ناتا نہیں کوئی بات نہیں اللہ اللہ پیارے علی ایندا نبی دے کھلو کھا دے اب ابو بکر صدیق نے سارا مال محمد کو کھوا دیا تیر کے خل کر دیتے علی نے بیٹی منگیے نبی سے اپنی بیٹی عطا کی دی حضرت بی بی فاطمہ تزارا رضی اللہ تعالی عنہا علی نے رشتہ منگیے نبی نے دی فاطمہ دیتی ہے بھائی کمال ابو بکر صدیق جائے یا اپنی کنواری بیٹی محمد رسول اللہ سے قربان کر دی یہ کمال برکہ اللہ اللہ تو سو سکتے بڑا مرکا 53 سال سے بھی عمر ہوئے 53 سال کہ اپنی 9 سالہ 11 سالہ بیٹی قربان کرے یہ اصل تعجب دی بات یہ کمال دی بات اللہ ہو اللہ میرا دوست اڈے پیو کو پتا ہے بیا جو یار 53 سال عمر ہے تے اور تو 65 سال دے بعد بندہ تو چلا ونجے تے میری بچی نوجوان ہے جوان کی بیوہ تھی ونجے اللہ اللہ لیکن قربان جب ابو بکر صدیق یہ بھی کہا جو میری بچی بیوہ تھی میری جوان تھی تو میں نہیں نہیں میں محمد کو قربان ابو بکر کا کمال ہے میرا کمال علی رشتہ منگے علی منگتا رہ گئے علی سی کو نبی دے نہ رہ گئے آپ نبی کو ابو بکر صدیق دے نہ رہ گئے اور یاد رکھو بی بی فاطمہ دا نکاح سونے نبی نے پڑھائے ایسا نکاح خود میرے اللہ نے پڑھائے اللہ نے پڑھائے اللہ نے پڑھائے بی بی نکاح اور یاد رکھ بی بی فاطمہ دے گواہ جو ہے نا وہ ابو بکر سے عمر سے ہر کتاب لکھ رکھا انہوں نے خود فرمائے تبرزب چکما بے شہادت ابو بکر و عمر فرمایا امیر عمر اور ابو بکر کو میں گواہ بنے گا فاطمہ دے علی نے نکاح دا کہ گواہ مرکا یاد رکھو گواہ واسطے شرط ہے جو گواہ مسلمان ہونے چاہیے ایماندار ہونے چاہیے معلوم کہ ابو بکر مسلمان ہے عمر مسلمان ہے چاہوں گا میرے سونے نبی نے گواہ بنائے اور کئی لوگ ابو بکر دا ایمان نہیں بنے دے عمر دا ایمان نہیں بنے دے یاد رکھو یہ گواہ کون ہے ابو بکر عمر سنگھی بلکہ یہ بھی مسئلہ یاد رکھو جب ایران فتح تھے تو ایران کے پاس دو لڑکیاں مار کر دو لڑکیاں ایک دن شاہ جہان بھی دن نبی شاہی شاہ جہان نہ بی بی شہر بانو اللہ اللہ حضرت امیر عمر نے فرمایا کہ میں دونوں بیٹیاں دو شہزادے کو عطا کرے سا شہر پر لکھا امیر عمر نے خود پڑھا کے حضرت حسین کو لکھا اور بی بی نفیل نے کہا سونے عمر نے پڑھا کے ابو بکر کے بیٹے کو لکھا اللہ اللہ پر میں یہ بھی شہزادہ ہے یہ بھی شہزادہ ہے حضرت حسین کو جرا نکاح تھے حضرت امیر عمر نے پڑھ کے دیتے شہر بانو دا کہ ہوں دے وچوں حضرت امام زین العابدین پیدا تھے جتنی سید قوم ہے یہ ساری امام زین العابدین کو آدھی پئی ہمارے کام اگر امیر عمر کو مسلمان نہیں سمجھتے پھر سزا جھگڑانا ختم ہے بل ختم اللہ اللہ نکاح تب درست ہو سی جب امیر عمر کو ٹوٹا مسلمان سمجھتا ہوں ہمارے کام امیر عمر نے نکاح دیتے ساتھ منہ کی حق مار پلو ادا کیتے امیر عمر نے اس وقت میرے دوست مزید کو میں بیان نہیں کریں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ہو وہ بھی با کمال ہے لیکن سب تو بڑا کمال اگر سونے ابو بکر صدیق کا کمال
اللہ اللہ قربان جمع حضرت علی رضی اللہ تعالی تعالی سمتا مزور مرکا آپ ظہیر بھی ہن تے بہادر بھی ہن سبحان تعالی سمتا مزور آپ جناب اللہ سہانت بھی مشہور ہے آپ دی جناب اللہ شہادت بھی مشہور ہے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ دی جناب اللہ میرے دوست بزرگ بہادری بھی مشہور ہے بہادر بھی ہن حضرت علی سے چھوٹے دے مال ہمارے پاس میں کتابیں پڑھے مکے جانے پہ ہن تے رستے وچ نا گا نا پہاڑی نا پورت کر اٹھے پرلے بندے پرو مر چی گئے تو جناب اللہ حضرت علی سی جو ہے ہر کوئی معصوم بچے ہیں بھائی کیا بات ہے یہ بات ہے حضرت علی سی کترے سرے نا بھائی کے نام کی کتی کو پکڑ کے ایک پتھر نال مار مار ہوں گا چم رکھا کیا ماں جو کھنی ہے میرا پر نام حق ہے تئی نو سی جے کہ نام دے چم رکھا نہیں چاہ پے آگا لگی حیاء گلہ حیدہ اللہ اللہ ایدی بھی جل فاغن اے وہ مبارک میرے پتر بہادر تم ہے تو بڑا بہادر ہے چیر پھاڑ کر والا اور کوئی بھی بہادر ہے یہ کون ہمارے کا یہ تو میں کہہ رہا نہیں کہ پوسٹ دل ہاتھ کا جنہوں نے اسے پکڑے تھے تو پکڑ دی کہ میں جو ہے خلافت نہیں کہہ رہے نہیں نہیں علی بہادر ہمارا علی سے پرنا کر ساری دنیا ایک پاس کی بن گئی اللہ اللہ کہ سونے محمد کے جہاد واسطے نہ منگے میں علی ہی کو بھی کافی کی رکھا علی بہاد رہا ستاوی قدمے میرے پاس پیغمبر کے دور جہاد دے تھے کئی قدمے میں حضرت علی جناب اللہ اللہ کی قسم پچو تری ہٹیا بلکہ ہر قدمے تھے حضرت علی نے بن کے قربان بھی کرنا سر ایک قدمے ابو غزوہ تبوک میں علی سے بن سکے جو نبی علیہ السلام نے فرما لی سی کو کہ تم مدینہ کی عمارت سنبھال اللہ اللہ تم مدینہ ہے جنگ جب تبوک کے خواب نہیں بن سکے وہ نبی سی فرمایا کہ تم مدینہ مدینہ کی نماز پڑھا کہ میرا کئی مقام بن کے رہے بھائی لیکن علی سی فرمایا یا رسول اللہ کیا دے کر رہے کہ پچھو بال سے کھوٹے بال اور کیا اور تھا میں ہی نہ میر بنا سوئی جہاں سے سارے صحابہ جاتے نہ کر حضرت علی بھی بھائی کا پچھو اللہ نے نبی فرمایا بلا واپس پیٹا فرمایا علی سیا کہ دلا جی کہہ رہی تیری مثال میں ایویں ہے یہ حضرت ہارون کی مثال حضرت موسیٰ علیہ السلام دے جی میں موسیٰ علیہ السلام میرے ہم حضرت ہارون کو بڑے دان شیر بنا کے ملن میں محمد کو دان شیر اور کئی لوگ علی کو معلوم کی دے جو خلافت حضرت علی کو ملی کے لیے نہیں لی میرے دوست بزرگو کیوں فاضل جو میاں جو موسیٰ کے بعد خلافت نبوت حضرت ہارون کو ملی یاد جو کو کئی بنا ہے مسئلہ ہمارے کا حضرت ہارون پہلے فوت کی چکے موسیٰ علیہ السلام بعد جیسا نے دیا غلط ہے مالکا اللہ نے پاک پیغمبر نے فرمایا میری مثال ہی میں ہے کہ میں موسیٰ علیہ السلام اپنے بعد دار شیر بنا بنن میں اتنے کو مدد دار شیر بنا دیتے امام بنا دیتے یہ سارا کارنامہ حضرت علی کے سفر دا بنا تو بنا اور یاد رکھو جنگ بدر پہلی جنگ بدر حضرت علی رضی اللہ تعالی جنگ سے آپ نے نو کافر اپنے ہاتھ نال قتل کیا نو کافر جنگ بدر دے اندر اللہ و اللہ حضرت علی نے ہاتھ قتل کیا اور بڑے بڑے جنگ جو مارکا ختم کی دن علی سی کیا مارکا بہادر اللہ و اللہ اللہ نے نبی فرمایا خیبر دا میدان فتح نہیں کیتا پیا کل میں ایسے بندے دے ہاتھ جھنڈا دے سا جیدے ذریعہ اللہ خیبر کو فتح کر دے سی اللہ اللہ صحابہ انسلام دیکھو کل نبی جھنڈا کے گڑے دے اور چنے کی والی مسجد دے سو قرآن جمع جلے کل سی گئی اللہ دے پاک پیغمبر نے فرمایا اے نانی ان علی سے کتھا ہے یا رسول اللہ پی آئے یا مدر اندیا کم ادن ہے پیا او تے ستا پہ خیمی جنبر اللہ دے نبی فرمایا فرمونی علی بجو میرے علی پاک مسجد کے گھننا صحابہ کی علی کو گھننا ہے نبی سی نے بولا ہے نبی سی پوچھے کہ بہار کا یا علی خیر ہے سنیا خیر بھی گرمی آج کل گرمی ہے آج کل تو اللہ معاف فرماوے اللہ اللہ کے لیے سن اگارے کھڑا بسے تھے تری دیوارے بڑی ٹھوکرے اللہ تعالیٰ سبب بھی تو نہیں کتا فرمانے اے میرے دوست بزرگ کو سوا خیر بدی کر میں جا کر کے کھانے چلتے ستا پیا میرے سونے نبی علیہ السلام نے فرمائے علی سیاں لاکھ کی چادر ہٹا ہاں میں کپڑا ہٹائے میرے سونے نبی نے گلاب لے کے علی سیاں اکھول ہاں
اتے میں تو اب کوئی نہیں اینے معلوم کیتا چار سو میر تبنی کیت کم دیتا کئی کچھ علی پاک علی سیاں نبی جلوات کی کیفیت کیا ہی اتے کائنات دے لوگو اللہ جی کس فکری بر بیٹھن تک نہ ہی کسی سونے محمد دی دعا دے کمیٹی والی مردے دے دوستو اینے دعا بے حضرت جابر چار بندے دا یا چھ بندہ کھانا تیار کیتے نبی سی 1400 بندے گھر کے آؤ 1400 بندے اللہ اللہ حضرت جابر پریشان تھی کہ گھر بنی تو کہ میں تو نبی سی کو چار بندے تھے بڑے تو نے چھ بندہ کہ نبی بھی 1400 بندے کہ تائے آجا چھ بندے آجا پائیں سی آجا حالے کہ سی کے نکار کہ نہ گھر جانو آجا اللہ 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 میرے سونے نبی نے اپنی لعاب ہانج سٹیے پر میں نے کپڑا نے اٹھا سے پیر دیا ہو اور جب اٹھا حضرت نبی سی لعاب سٹیے حضرت جا بھنے میں سبا شیر کل اٹھا مرکا سبا شیر نبی لعاب سٹیے سبا شیر اٹھے پر میں بیٹی کو پکان بیٹی 1400 بندے روٹی کھا بیٹیے کھانی کھٹ گئیے جناب نے اٹھا بٹ گئے ان نبی لعاب کی برکت ہے لعاب ہے جس لعاب نے ابو بکر صدیق دی کھوئی کے نام نے دم مارے دم دہے حتیٰ کہ آپ دا ہنجوں نبی اسی نے چہرے تو ونج پہ حضور دی جاگ تھی ہو فرما نے ما لکا یا ابا بکر ابو بکر خیال دائے ہنجوں کیا دہن یا رسول اللہ دشمن نے دم مارے لیکن پیر ہمی چولیا مطا سید حرام کھڑا اللہ اللہ نبی تمہیں کی تھا لگ مر نبی پوری دے نبی ہمیں پوری ہو جائے کر ہاں نبی دعا بلئیے ابو بکر دے نشان تک بھی کہنا در تک بھی کہنا اکو سارا علی بہادر علی کونہ علی بہادر علی صفیہ بلا سبحان اللہ اللہ کیا علی سیاں دیکھیں اللہ دے قرآن نے جمعہ تفصیل تنی کر سکتا رجو تے امون اتام آلا حب ہی مسکین و یتیم و عسیر اے ایتن اللہ نے حضرت علی دے بارے نازل کی جنا آپ بڑے صفیہ نے ایک دفعہ جناب لا اللہ اللہ قربان جنا آپ جناب لا دے پھر ایک تے دی آدھے آدھے سنا میں کہہ بھی چھوڑ کے آ نکہ ودا گھاندہ کرایا تک بھی کہنی ہے حضرت علی سی فرمائے ویس کمبرا آپ نے غلام دنا کمبر میں نے کمبرا ایک روٹی دے دے کمبر اب کی دے سویا روٹی تے کدوری پئیے فرمانے کدوری بھی نال دے کمبرا کے سونا کدوری اٹھ دے پران تے پئیے فرمانے پران نال دے کھلے نہیں پران اٹھی کر کے بے فرمانے اٹھی نال دے کھلے سیاں اٹھ ستارم پہ بھی کنا لے دے پر میں نے ستارم اٹھ بھی فقیر کی حوالے کر کمبرا دے میں حج بھی ہاں علی بھنے کیوں بھجا پئی آج کئی میکو بھی سارا فقیر کے حوالے پر کرتے ہیں مسلمانوں بی بی فاطمہ بیمار ہے بخار ہے تیرہ جوارا کھانا نہیں کھانا لیکن بی بی سین ہزار رکعت نفل پڑھ دی رہی آپ کی نفل قضا پہلے کی مر کھانا تیرہ جوارا کھانا نہیں کھانا لیکن نماز کی نوا جیری ہزار رکعت نفل پڑھ دی اگر نبی بھی نہیں قضا پہلے اور دورتا نماز نہیں پڑھنا روزے رکھینا قرآن نہیں پڑھنا سادی ہاتھ قضا رکھنے یا مزانت پھر جا مجن یا جناب اللہ مزانت پھر جا مجن اللہ اللہ جناب اللہ ساتھ ہی مجا کرنے بی بی فاق مطر دارا ترہ جوارا کھانا کوئی سا کہنی لیکن جاد رکھو دوزانا بی بی تبی گھنٹے حضار کھا نفر کھنی بی بی کی قضا کہنی اللہ تریفی فرمائے فاطمہ یا نماز کم کر دو یا غذا کھاؤ تو یا وجود کم زور تھی نہ دے اہلی سینہ کیا کرنا آپ کو خاطر تو غذا ہو نہیں دیتی روٹی ہوں گی ہمیں کو پھل فرو بھی کہنا ماں حضرت علی سی فرمائے میں جم بنیا انار کہنا ماں یہ بھی حق مارے صاحب نے پیش علی کی دیتی کہنا تو سارے کیا کرے حضرت علی سی کیا کرتے ہیں ملکہ مطلب سب جو حضرت میں آپ لکھا ہے کہ مطلب علی سی کو کھل اٹھا رہے ہیں نہیں نہیں علی تیری میری کار نہ علی کو جو کچھ ہوتا ہے سب کچھ اللہ کے نام کے حق میں مطلب کروٹا بھلی کھلی بھئی مانا بھلی تو کوئی نماز نہیں ورنی قرآن کی تلاوت نصیب کہے اللہ اللہ خیر اللہ تعالیٰ سی رضی اللہ تعالیٰ فرمینے میں من کے کردہ کی دے چار انہیں درہمی کو آدم میں ان کے انار کی دے انار کے لئے اللہ بیم اگر فقیر آگے سہی میں یتیم آ غریب آ مسکین آ میار بانی تو چاہو بھی دلے ارے بھائی ارجے میں پیسے گانے حضر سے ایک کیا چاہتی ہو دلے
فقیر مل گئے انہیں سلا تک اللہ تعالیٰ پہ سکے اللہ دکھ دے بی فاطمہ پہ چنگا کی تیاری سیا کی پیتا جب اللہ دے نام کو خالی پیتا میرا گزارا تھی مسلمانوں کی بی بی فاطمہ نے کی بے دن گفتگو میں دیکھ دم ایک شادی نبی سے کوئی انار چاہتے آئے انہوں نے نہ انار چاہ کے پر میں نے وجہ میری بی فاطمہ کو لے جاؤں کیا میں بنا انار چاہتے ہیں بی بی فاطمہ کو نبی کے سلام کے چل آرام ہی چلے ہاتھ کے اندر میں رکا ان کا جو بلا خاص نبی کے ہاتھ میں کیوں ہے یہ سب برکت کیا ہے ایک میں کھا دے نو انار میں بھی فاطمہ ہو رہی بھی فاطمہ لیکن پر میں نے وہ میاں بھول گئی یہ انار میرے پہنی یہ انار پہ تیز ہے میں کہ میں نہ سنے اللہ جی انار تو ارے نبی سے پر میں میرے کہنی میرے ہوتا پورے نا ہوئے نا یہ نہ نو پہ بندر صاحب انار پہ نہیں پر میں باقی نبی کی نار دل میں جو کئی کلام جو میں خاصا بی بی فرمائے میں قرآن پر دی لکھیا من جا بالحق نہ دے فلہ عشر امثالہا جڑا صرف اللہ دے نام تے لکھی اللہ تعالی دنیا تے دے دے تے ستر اللہ قیامت والی ہاں اصل دے کنا دی تے اللہ نے کوئی رد تھا دے نو کہ صاحب دی تے فرمائے اللہ دا ایک لو کئی کلام ہے بی فاطمہ فرمایا ہاں پر تو ایک لو کئی کلام ہے ہاں کہ یہ پنج انار کے بعد تم بالے کو کھوا پنج انار بھی فاطمہ اپنے بالے کو کرائے اب بولا سو رہا ہر کراری میں چل رہا پہ مار کا راجی ہاتھ کھڑا کر رہا بھی بیٹھے تھے سیدھا ہاتھ کھڑا کرائے ماشاء اللہ یہ دو میں سگل تک رہا ہے سنتے ہوئے باہر نہ پھینک رہا ہے سنتا چاہے دو مر کا سب کو پتہ ہے تو سال کے بعد